السلام علیکم دوستو، دنیا میں بے شمار بیماریاں پائی جاتی ہیں جن میں موٹاپا بھی شامل ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو دکھائیں گے وہ 6 ممالک جن میں موٹے لوگوں کی شرح بہت زیادہ ہے۔ ان ممالک میں موٹاپے کی کیا وجوہات ہیں، کون سے ممالک اس عرضی کی لپیٹ میں ہیں، دیکھیے گا اس ویڈیو میں۔ میں ہوں عظمت اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ٹاپ فار آل ٹی وی۔ آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل ٹاپ فار آل ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں آج کی ویڈیو۔ نمبر 6، پلاؤ۔ 340 جزائر پر مشتمل یہ ملک جاپان کے جنوب میں واقع ہے۔ یہاں 20,000 افراد رہتے ہیں۔ یہ ملک بہت خوبصورت ہے مگر یہاں ہیلتھ کے کافی مسائل ہیں، جس میں سب سے خطرناک موٹاپا ہے۔ 79% لوگ اوور ویٹ جبکہ 47% لوگ موٹاپے کے مرض میں مبتلا ہیں۔ اس ملک میں موٹاپے کے ساتھ ڈائبٹیز، دل کی بیماریاں اور کینسر کا ریشو بھی بہت زیادہ ہے۔ نمبر 5، ساموا۔ یہاں کے 90% لوگ اوور ویٹ جبکہ 44% لوگ موٹاپے کا شکار ہیں۔ یہاں نہ صرف موٹاپا عام ہے بلکہ سٹروک اور دل کی بیماریاں خطرناک حد تک بڑھ چکی ہیں۔ ڈائبٹیز نے ملک کو لپیٹ میں لیا ہوا ہے۔ نمبر 4، ٹونگا۔ پبلک ہیلتھ سٹیٹسٹکس کے مطابق یہاں کے 85% لوگ اوور ویٹ ہیں اور 44% لوگ موٹاپے کا شکار ہیں۔ 40% لوگ ٹائپ 2 ڈائبٹیز کا شکار ہیں۔ ناقص خوراک اور فزیکل ایکٹیویٹیز نہ ہونے کی وجہ سے موٹاپا بڑھتا جا رہا ہے۔ موٹاپے سے بچنے کے لیے فزیکل ایکٹیویٹیز اور بیلنس ڈائٹ بہت ضروری ہیں۔ نمبر 3، ٹوکیلو۔ یہاں کی آبادی 11,000 نفوس پر مشتمل ہے۔ فزیکل ایکٹیویٹیز نہ ہونے اور ناقص غذا کے استعمال سے یہاں موٹاپا کافی بڑھ چکا ہے۔ یہاں 70% لوگ موٹاپے کا شکار ہیں۔ 50% لوگ سموکنگ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے کینسر اور پھیپھڑوں کے مسائل بہت زیادہ ہیں۔ 91% لوگ پھل اور سبزیاں مطلوبہ مقدار میں استعمال نہیں کرتے۔ نمبر 2، کک آئیلینڈ۔ یہاں کے 90% لوگ اوور ویٹ جبکہ 51% موٹاپے کا شکار ہیں۔ یہاں بچوں میں موٹاپا 30% ہے۔ یہاں کی گورنمنٹ عوام کو متوازن خوراک اور ہیلدی ایکٹیویٹیز کے متعلق معلومات دینے کی کوشش کر رہی ہے۔ نمبر 1، نورو۔ دنیا میں سب سے زیادہ موٹے لوگ اسی ملک میں پائے جاتے ہیں۔ اس ملک کی کل آبادی تقریباً 10,000 ہے، جس میں 95% لوگ اوور ویٹ ہیں جبکہ 46% لوگ موٹاپے کا شکار ہیں۔ یہ ایک غریب ملک ہے، یہاں متوازن خوراک نہیں ملتی۔ لوگ سستے جنک فوڈز کا استعمال کرتے ہیں، جن میں نمک، شوگر اور چربی کی اچھی خاصی مقدار ہوتی ہے، جو موٹاپے کا سبب بنتے ہیں۔ اس موٹاپے کی وجہ سے 31% لوگ ڈائبٹیز کا شکار ہیں۔